بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 17 اکتوبر 2020 بروز ہفتہ سعودی ریال کے بارے میں تازہ معلومات کے ساتھ حاضر ہوں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آج پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے سعودی ریال ریٹ کیا چل رہا ہے. آج کی ویڈیو کا آغاز ہم منی گرام سے کرتے ہیں. منی گرام دے رہے پاکستان کے لیے 43.05 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.34 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.45 روپیہ اور نیپال کے لیے 31.02 روپیہ. انجاز بینک دے رہے پاکستان کے لیے 43.07 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.28 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپیہ اور نیپال کے لیے 31.45 روپیہ. اور راجی بینک دے رہے پاکستان کے لیے 43.08 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.25 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپیہ اور نیپال کے لیے 30.28 روپیہ. ریاض بینک دے رہے پاکستان کے لیے 42.94 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.35 روپیہ، جبکہ بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے ان کے پاس کوئی نظام موجود نہیں ہے. اب باری آتی ہے ارسال بینک کی. ارسال بینک دے رہے پاکستان کے لیے 43.15 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.25 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.27 روپیہ اور نیپال کے لیے 30.70 روپیہ. کوئک پے دے رہے پاکستان کے لیے 42.75 روپیہ، انڈیا کے لیے پورے 19 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.32 روپیہ اور نیپال کے لیے 30.70 روپیہ. ویسٹرن یونین دے رہے پاکستان کے لیے 42.93 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.18 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپیہ اور نیپال کے لیے 31.09 روپیہ. فوری بینک دے رہے پاکستان کے لیے 42.86 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.25 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.26 روپیہ اور نیپال کے لیے 30.89 روپیہ. اب باری آتی ہے ایس ٹی سی پے کی. ایس ٹی سی پے دے رہے پاکستان کے لیے 42.93 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.18 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.38 روپیہ اور نیپال کے لیے 31.09 روپیہ. ایکسپریس منی دے رہے پاکستان کے لیے 43.08 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.25 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپیہ اور نیپال کے لیے 30.28 روپیہ. ٹیلی منی دے رہے پاکستان کے لیے 43.12 روپیہ، انڈیا کے لیے 19.28 روپیہ، بنگلہ دیش کے لیے 22.30 روپیہ اور نیپال کے لیے 31.02 روپیہ. تو دوستو یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی ریال کے تازہ اور فریش ریٹس. مزید اچھی اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والی بیل آئیکن کو دبا دیں. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.